बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। अच्छा, ये रात को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई थी ना, अता तारड़ साहब और वजीर दाखिला साहब की। वो अता तारड़ जो अचानक 2 दिन बाद बाहर आए, और उसकी भी एक बहुत बड़ी वजह थी कि मोहसिन नकवी साहब को कैसे पता चला कि हुकूमत दरअसल उनके खिलाफ क्या कर रही है। कैसे पता चला कि इन तमाम चीज़ों का जो क्रेडिट है और इस मैस का जो जिम्मेदार है मोहसिन नकवी साहब को दिखाया जा रहा है। फिर किस तरीके से अता तारड़ साहब को बुलवाया गया है कि आए जनाब, मेरे साथ क्रिएट करें ये तमाम मामलात। इस तमाम सूरत हाल को मेरे साथ आप भी उतने ही जिम्मेदार आके बने तो सबसे ज्यादा बेहतर है। पीछे शतीर के छुपने से कोई भी फायदा नहीं है। सिर्फ 2-4 प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कोई भी फायदा नहीं। आपको मेरे साथ पूरी इसकी जिम्मेदारी लेनी है। फिर उस सूरत हाल में जब पता चला कि जी पाकिस्तान का वजीर दाखिला और पाकिस्तान का जो वजीर इत्तलात जब मीडिया से गुफ्तगू कर रहा है, और जिसमें वो तमाम तर जिम्मेदारी एक औरत यानी बुशरा बीबी पे डाल रहा है, और वो कह रहा है कि ये बुशरा बीबी दरअसल लाशें लेने के लिए इस्लामाबाद आई है, तो बहुत सी चीज़ों का अंदाज़ा हुआ। फिर जिस तरीके से जियो ने खबर ब्रेक की बैरिस्टर साहब से मुतल्लिक के जो 2 दिन पहले मिले थे इमरान खान साहब से, कि बैरिस्टर साहब कहते हैं कि इमरान खान साहब संज्ञानी पे मान गए थे, लेकिन कायदीन से जब हमारी बात हुई तो वो लोग नहीं माने, और फिर बुशरा बीबी साहबा भी नहीं मानी। उन्हें कहा जो कुछ भी होगा डीच होगा। तो उस वक्त ये लग रहा था कि इस एहतजाज को ना अब अली अमीन गंडापुर साहब और बुशरा बीबी भी अपनी रोक सकते हैं। यानी उनके पास भी ये ताकत नहीं है कि अली अमीन गंडापुर विड्रॉ कर जाए इस एहतजाज से, या बुशरा बीबी साहब इस एहतजाज से विड्रॉ कर जाए। क्योंकि वाहिद एक ही शख्स कर सकता है, और वो थे इमरान खान साहब, और वो ही कर सकेंगे इमरान खान साहब। अच्छा, जितनी मेरी अंडरस्टैंडिंग है, बुशरा बीबी साहबा को इस पूरी पार्टी के अंदर इमरान खान साहब का एक मैसेंजर और एक नुमाइंदा और उनकी बेगम से ज़्यादा कोई हैसियत हासिल नहीं है। इस तमाम जमात में कोई भी ना उनको लीडर तस्वुर करता है, कोई भी ना उनको सियासतदान तस्वुर करता है, ना ही कोई उन्हें रहबर तस्वुर करता है। मगर आपने मेरे इस विला को, मैं एग्जिजरेट नहीं कर सकता, मैं जुला उगरा हो ये वो नहीं कर सकता। मैं जिम्मेदार आदमी हूं और मैंने आपको तक हकीकत पहुंचानी है, जो मेन स्ट्रीम मीडिया को मना है। जो मेन स्ट्रीम मीडिया के रिपोर्टर को रिपोर्ट करने की इजाजत है, लेकिन ऑनर करने की इजाजत नहीं है। एज पर पॉलिसी लिखा हुआ आता है, तो वो पॉलिसी जहां मुरतब हो रही थी उन पर, लेकिन मैं आपके सामने तमाम चीजें अनसल्सर्ड आपके सामने रखूंगा, लेकिन उस पूरे एक महजब तरीके से आपके सामने, ताकि आप इस सिचुएशन को अगर आप समझें। उसमें ना वजीर दाखिला वजीर इत्तलात साहब ने ना उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूरी पीटीआई को अच्छा कहा, और पूरी पीटीआई से मुतालिक उन्होंने कहा कि जी पीटीआई बड़ी सुलह जो है वो तो कम से कम ये सब जो है, अचानक तारीफें शुरू होगी। हाँ, बुशरा बीबी साहबा को ना मेन आदमी डिक्लेयर किया, और उन्होंने कहा कि बुशरा बीबी ही जो है ये मेन खातून है जो अमन नहीं चाहती। और फिर ऐसा हो गया कि जैसे बंदर के हाथ में उस तरह। ठीक थोड़ी देर बाद वजीर इत्तलात साहब आ गए जी। वजीर इत्तलात है ना, पीटी भी उनके पास है। उन्हें कहा लो इस्तेमाल करो, यूं देखें, न सर न पैर। एक फुटेज चलाई उन्होंने ब्लैक एंड वाइट सीसीटीवी की, कुछ लोगों ने निकाह पहना हुआ है और वो टीयर गैस फायर कर रहे हैं। उन्हें कहा ये पीटीआई के लोग हैं। अगर मैं कहूँ ये पुलिस के लोग हैं तो फिर क्या कहेंगे आप? उन्हें कहा जदीद आतशी असला, कोई असला नहीं था। हाथ में एक सिलेंडर रखा, वो जो टीयर गैस का शेल होता है ना, वो सामने रखा उन्होंने। उन्हें कहा देखिए ये जदीद असला है। बेंटे दिखाए, बेंटे कह के, हम ग्लास बॉल्स कहते हैं ना, बेंटे रख के ना उन्होंने अपनी तरफ से एक बहुत बड़ी रेकी पकड़ ली, एक बहुत बड़ी वारदात उन्होंने पकड़ी जी। उन्होंने कहा जी एहतजाज करने वाले देखें ये सब लेके आए हैं, हमने इनको धकेल दिया पीछे, और ये दहशतगर्द हैं, इनसे किसी चीज पर भी बात नहीं होगी। बात तो कर नहीं होगी, लेकिन मैं कह रहा हूँ बात तो करनी पड़ेगी सर। अता तारड़ साहब, ये बात आपके लेवल की नहीं है, ये बात आपसे बहुत ऊपर के लेवल की है, और वहीं ये बात होगी। इसके अलावा चारा है ही नहीं, हो ही नहीं सकता। फिर उन्होंने फिर कहा केपीके के वसाइल, हु केयर। अता तारड़ साहब की किसी को बात पे यकीन है? मुझे बताएं। अच्छा जी, उन्हें केपीके के वसाइल का इस्तेमाल किया जा रहा है, बेदरेग इस्तेमाल किया जा रहा है। जदीद असले में आंसू गैस के शेल वो दिखा रहे थे। उन्होंने कहा आउट ऑफ क्वेश्चन है कि किसी से बात होगी। बार बार एक ही बात कर रहे थे, पता चलता है पल्ले कुछ भी नहीं है, बस सिर्फ और सिर्फ ये बातें करनी। हाँ, जियो जो इनका है वो फौरन चला रहा था कि लोग अपने घरों को वापस लौट गए हैं, लौट जा रहे हैं, ये सारी चीजें अपनी तरफ से वो लग रहा था। मुझे ऐसा लगता था और लग रहा था कि जिस तरह मोहसिन नकवी साहब की पुरजोर फरमाइश पर अता तारड़ साहब को यूं एंट्री करवाई ना, आओ जनाब इधर मेरे साथ खड़े हो, ये बहुत मानी खेज है। क्योंकि इस तमाम मैस का जो जिम्मेदार है ना, ये हुकूमत और नून लीग के वो तमाम ग्रुप्स, जो हमारा अलकाबाब भी है,
وہ صرف اور صرف ذمہ دار محسن نقوی صاحب اور ان کے ہینڈلرز کو ٹھہراتے ہیں، یعنی اسٹیبلشمنٹ کو ٹھہراتے ہیں کہ انہوں کو پلاننگ ہی نہیں ہوئی، یہ سب ہوا ہی نہیں تھا، اور بہت گندی گندی چیزیں چل رہی ہے، بہت ہی، میں وہ الفاظ استعمال ہی نہیں کر سکتا کیونکہ میرے والدین کی تربیت میرے لیے بہت اچھی ہے۔ اچھا، اب محسن نقوی صاحب چاہ رہے ہیں کہ آؤ بھائی میرے ساتھ شیئر کرو، ٹھیک ہے، اور مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ جس طریقے سے تمام ذمہ داری بشرا بیوی پر ڈالی جا رہی ہے نا، انہیں راحت گئے گرفتار کرنے کی اٹیمپٹ ضرور کی جائے گی، مجھے ایسا لگا کی جائے گی۔ اس کے بعد باقی قیادت کو ظاہری بات ہے لچک دکھانے پر مجبور کیا جا سکتا ہے، بشرا بیوی ظاہری بات ہے وہ کمپرومائز نہیں کرتے، اور جس طریقے سے انہوں نے ڈی چوک پر پہنچ کر رات کو حلف لیا، حلف اٹھوایا لوگوں سے کہ جب تک میں ہوں آپ نے ادھر رہنا ہے، میرے غائب ہونے کے بارے سے خبر ہو تو آپ نے یقین نہیں کرنا، میں آپ کے پاس ہوں، اس سے حکومت کو نا بہت خطرہ محسوس ہوا۔ اور پھر کیا ہوا، تھوڑی دیر بعد نا اس پریس کانفرنس کے بعد جو مین قائدین کا کنٹینر تھا جس پہ علی امین گنڈا پور تھے اس کو آگ لگا دی گئی۔ میں کہتا ہوں آگ لگ گئی، لوگ کہتے ہیں آگ لگوا دی گئی، تو آگ لگوانے کا چانس ذرا زیادہ ہے، ٹھیک ہے جی، وہ آگ لگ گئی جی۔ پھر کیا ہوا جی، علیمہ خان صاحبہ نے رات کو میڈیا سے گفتگو کی، اور اپنی گفتگو میں انہوں نے کہا کہ لگتا ہے لوگ ہم سے اتنے ناراض ہیں کہ وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ آپ ڈی چوک چھوڑے، ہم سیدھا اڈیالہ جیل جاتے ہیں، یعنی سیدھا عمران خان صاحب کو لے کے واپس آتے ہیں۔ لیکن میں نے انہیں منع کیا کیونکہ عمران خان نے ہمیں کہا ہے ہم اسی پر قائم رہیں گے۔ انہوں نے کہا اسلام آباد جائیں، اس لیے ہمیں تھوڑا احتیاط سے چلنا ہوگا۔ آخری پیغام جمعے کو عمران خان نے مجھے دیا تھا وہ میں نے دے دیا، جس کی بنا پر میرے پر ایف آئی آر بھی ہو گئی ہے۔ لوگ کسی کے لیے نہیں اپنے لیے نکلے، ہم چاہتے ہیں اور ہم وہیں جائیں گے جہاں عمران خان صاحب نے ہدایت کی ہے۔ اس کے بعد کیا ہوا جی، رات گئے نا خبریں پلیس کرنا شروع کر دی جی، علی امین گنڈا پور صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کو گرفتار کر لیا گیا۔ یہ رات گئے یہ خبریں ساری چلی شروع، اور وہ جسے وہ کہتے ہیں نا ان کے اپنے جو پنٹر صحافی ہے حسن ایوب وغیرہ، انہوں نے شروع ہو گئے جی یہ گرفتار ہو گئے ہیں، ایسی کوئی چیز نہیں، کہیں سے بھی کہتا ہوں اس جنا ایوینیو سے تھوڑا پیچھے ضرور ہوئے، کسی قسم کی گرفتاری نہیں ہوئی، لیکن ہاں رات کو اچھا خاصا آپریشن ہوا ہے، کہا جاتا ہے کہ درجنوں لوگ گرفتار ہوئے ہیں، نہ صرف گرفتار ہوئے ہیں بلکہ ڈی چوک میں سب سے پہلے نا تمام میڈیا کے ڈی ایس این جیز کو سب سے پہلے آف لائن کر دیا گیا، ان کی جو ڈی ایس این جی کی ڈشیں تھیں ان کو سب کو نیچے کروایا گیا، اور کہا گیا کہ میڈیا سے آپریشن ایریا سے نکل جائے، اور آئی جی اسلام آباد نے وائرلیس پر فورس کے لیے میسج دیا کہ لیڈ کمانڈرز کو فرنٹ لائن پہ لانے کا حکم دیا، قریبی علاقوں کی تمام لائٹیں بند کر دیں، اندھیرے میں کیا ہوتا ہے کبھی اچھا کام تو نہیں ہوتا، تاکہ مارنے والے کا پتہ نہ ہو، اسی لیے اندھیرا کیا جاتا نا کہ تاکہ جرم کرنے والا اپنا چہرہ چھپا سکے۔ یہ جو پلیس کرے جی افغانستان کے ہاتھ میں آ گیا، یہ سب کیا ہے یار، اتنے سے بچے کو بھی اس بات کا یقین، جس طریقے سے رات گئے عورتیں اور بچے اس احتجاج کے اندر تھے نا، یہ جتنی جلدی ان لوگوں کو سمجھ آ جائے بہتر ہے۔ یہ بات اور یہ آواز بہت دور تک چلے گی، گفتگو مذاکرات کے بغیر یہ معاملات حل نہیں ہونے سے۔ پھر ان کا وائرلیس آیا جی اسلام آباد کیا ہے جی کہ جی پہنچ جائے، اور قریبی علاقوں کی لائٹس بھی کی مقامی آبادیوں کو اعلان کر کے بتایا کہ اب آپ لوگوں نے اپنے گھروں سے نہیں نکلنا۔ ایسا کب ہوتا ہے؟ ایسا کب ہوتا ہے؟ جی ہاں، جب کچھ غلط کرنا ہو۔ بہرحال حکومت نے یہ جو آپریشن رات کے جو ہوا ہے اس کو رینجرز اس کو لیڈ کر رہی تھی، اور درجنوں گرفتاریوں سے متعلق اطلاعات ہیں۔ تو یہ تو میں نے آپ کو ایک پوزیشن بتا دی، بشرا بی بی علی امین گنڈا پور کوئی گرفتار نہیں ہو، ان خبروں میں کسی قسم کی کوئی صداقت نہیں۔ ہاں، شہر اقتدار کی یہ خبر دوں کہ آج وزیر اعظم پاکستان شہباز شریف صاحب نے کابینہ کا ایک اہم ترین اجلاس طلب کر لیا ہے۔ جو بتائے گا یہ ذمہ داری لینی کس نے بھائی، یہ بجائے گا کون ڈول کی، کس سے بات کرنی ہے، کون ہوگا کون نہیں ہوگا، پکچر آج کلیئر ہو جائے گی۔ اور آج ہے 27 تاریخ، آج عمران خان صاحب کے 9 مئی کے کیسز ہیں جن میں جوڈیشل اور ضمانت اپلائی ہے، لیٹس سی آج چیزیں بہت حد تک کلیئر ہوگی۔ تو اس لیے آپ نے کسی طور پر بھی کسی خوش فہمی میں نہیں رہنا، کسی غلط فہمی میں بھی نہیں رہنا۔ لوگ پی ٹی آئی کے ڈٹے ہوئے ہیں جب تک میں آپ سے بات کر رہا ہوں۔ کمال کام ہوا جی، پنڈی اسلام آباد کی فیملیز آئی، کمال کام ہوا، حماد اظہر بھی نظر آئے، کمال کام ہوا، شیر افضل مروت بھی نظر آئے،
جس وقت رات گئے میں تقریباً 3 بجے کے قریب آپ سے بات کر رہا ہوں، شیر افضل بربت اور دیگر قافلے بھی پہنچ رہے تھے، چھوٹے چھوٹے قافلے تو بے بہا پہنچ رہے تھے۔ یہ تمام چیزیں ہوئی، لوگوں نے اپنے گھروں سے کھانے، اپنے گھروں سے بستر، اپنے گھروں سے تکیے، اپنے گھروں سے میڈیسن، یہ تمام لا کے دی۔ لوگوں نے اپنے گھر کے وائی فائی کے پاسورڈ دیے، یہ تھا۔ اور پی ٹی آئی کے آفیشیل سے بھی ہے کہ تھوڑی مدد چاہیے میڈیسنز وغیرہ کے حوالے سے، کھانے پینے کے حوالے سے۔ کیا بات ہے، راولپنڈی اسلام آباد کے لوگوں نے کمال کر دیا کیئر کے معاملے میں۔ پر دیکھیں آج کے اجلاس میں کیا چیزیں نکلتی ہیں۔ جی ہاں، فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی